बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे जो आइएगा, आज एक बहुत ही बेहतरीन नुस्खा सिर्फ दो चीजों से मिलकर बनेगा और वो नुस्खा आपकी फिटनेस, आपकी खूबसूरती को चार चांद लगा देगा। अगर आप मोटे हैं तो मोटापे को कम कर देगा। अगर आपके बाल सफेद हुए तो बाल सफेद होने से रोक लेगा। अगर आप चाहते हैं कि सदा जवान रहें तो इंशाल्लाह इस वीडियो में बने रहिएगा। सिर्फ दो चीजें आपको करनी क्या है, लेकिन आइएगा इससे पहले आपको एक डाइट बता दूं ताकि आप अगर वजन कम करना चाहते हैं, यहाँ तक कि अगर किसी के अंदर कैंसर के कीटाणु पैदा हो जाए या उसके ब्लड में बहुत ज्यादा जरासीम पैदा हो जाए, गंदे जरासीम जिससे बीमारियां उभरती हैं, जो बीमार रहते हैं, आए दिन गला फूलता है, आए दिन बुखार आता रहता, आए दिन कमजोरी डिप्रेशन में रहते हैं, तो उनके लिए एक डाइट है जो मैं आपको बताने वाली हूँ। यानी जो सिर्फ एक महीना ये डाइट कर लें, आप इसके बाद हमेशा करते रहेंगे। देखिए, आपके मेरे दरमियान से अभी हमारे लिए बहुत ही प्यारा पावरफुल महीना यानी रमजान शरीफ का महीना हजारों बीमारियों से हमें दूर रखता है, लेकिन हम और इसी तरह अपनी डाइट को रख लें कि हम खाने की चीजें नाश्ते में कौन सी लेनी चाहिए, दोपहर को हमें क्या खाना चाहिए और डिनर हमें कब करना चाहिए, लंच हमें कब करना चाहिए, ब्रेकफास्ट हमें कब करना चाहिए, मैं इंशाल्लाह मैं बताऊंगी ताकि आपकी जिंदगी में चार चांद लगे और आप बहुत सी ऐसी बीमारियों से बच जाएंगे जो दवाइयों से, मेडिसिन से, हिकमत से भी ठीक नहीं होती है। सिर्फ इसके लिए परहेज, ये क्या खूब कहा है हकीमों ने कि 100 दवा एक तरफ और परहेज एक तरफ। आप हजारों लाखों की दवाइयां मेडिसिन खा लें लेकिन वो काम नहीं करेंगी जितना आपका परहेज करेगा। यानी कहते हैं ना, दवा नहीं है आपके पास तो आप परहेज करते रहें, तब भी आपको वही बेनिफिट्स मिलेगा जो दवा खाकर मिलता है। तो आइएगा वो कौन कौन सी चीजें पहले मैं वो आपकी खिदमत में पेश कर दूं। उसके बाद आपको दो चीजों से आप अपनी जवानी को हमेशा हमेशा मेंटेन रखना है। सिर्फ दो चीजें लेनी है जो आपके किचन के अंदर है। थोड़ी मेहनत तो है उसमें करने में, लेकिन याद रखना कभी भी आप बुढ़ापे में नहीं जाएंगे। अपनी उम्र से आप 20 साल पीछे रहेंगे इंशाल्लाह और हमेशा जवान रहेंगे। लेकिन आइएगा आपको डाइट क्या करनी है। देखिए, जैसे आप पर ज्यादा मोटापा है या आपका गला फूलता है, आपको सांसें फूलती हैं, आपको लगता है कि वजन ज्यादा है, क्या आपको लगता है कि आपके अंदर कमजोरी है, बहुत सी बीमारी आपका पीछा नहीं छोड़ती, तो देखिए सुबह में आपको क्या खाना है। जब आप ब्रेकफास्ट करें, सुबह में नाश्ता करें, तो नाश्ते में कोई आपको चाय नहीं लेनी, बिस्किट नहीं लेना, कोई चीज नहीं लेनी, सिर्फ आपको फ्रूट्स खाने हैं। आप बनाना खाएं, आप मैंगो खाएं, ग्रेप्स खाएं, आप ऑरेंज खाएं, बहरहाल आपको फ्रूट्स खाने हैं तमाम, और वो 12 बजे तक खाने हैं। यानी सुबह 6 बजे से लेकर के जब आप उठते हैं, सुबह को बेदार होते हैं नमाज पढ़ने के बाद, आप 12 बजे तक बिल्कुल आपको सारे फ्रूट्स लेने हैं। ठीक है, एक ये। जब आप दोपहर में लंच करें तो लंच से पहले आप सैलेड कर लें, सैलेड बना लें, यानी कि सलाद बना करके जो आप सलाद में पसंद करते हैं, जैसे गाजर, खीरा, मूली, टमाटर और चुकंदर, ये आप सैलेड में लेने। सैलेड में यानी सलाद बना करके इसे एक प्लेट, एक बॉल भर लें, इसे एक बॉल सैलेड खाएं। उसके बाद आपको दाल, चावल, चपाती, गोश्त, रोटी जो आप चाहें खाएं, पेट भर के खाएं, फिर पानी पिए। ये आपका लंच हो गया। और शाम को जब डिनर करें तो आप 6 बजे से पहले करें। डिनर करना है तो 6 बजे करना। अब जब 6 बजे आप खाना खाएं, डिनर करें, तो उस वक्त भी आपको खाने से पहले एक प्लेट, एक बॉल लेना, आप वो सैलेड लेनी है। सैलेड में वो तमाम चीजें जो आपको अच्छी लगती हैं, आप खीरा, ककड़ी और चुकंदर, प्याज भी लेना आप उसमें, और गाजर, मूली, ये तमाम चीजें लेना और एक बॉल भर के यानी कि एक प्लेट भर करके आपको ये खाना है। फिर आपको 2 चपाती खाएं, 3 खाएं, जितनी चाहे इतनी खा लें। लेकिन खाना कब है, जब कि आप 6 बज जाए, 6 बजे से पहले लें, 6 बजे तक ले सकते हैं, रात को नहीं लेना। वेट है वो कम होने लगेगा, आप देखना, और आपकी खूबसूरती में चार चांद लगेंगे और आप ऐसी हजारों बीमारियों से बच जाएंगे बहुत ज्यादा। ये तिब्बे नबवी में है। प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सोते टाइम खाना ना खाएं। लेकिन हमारा आज क्या माहौल है कि हम जब रात को, लेकिन हमारा क्या माहौल है कि जब हम रात को सोते हैं ना,
تو ڈنر کرتے ہیں یعنی کہ رات کے 12 بجے 1 بجے، اور یہی کھانا اور ہم باہر کی بیکری کی چیزیں کھاتے ہیں، تلی بھنی چیزیں کھاتے ہیں، یہ ہماری باڈی کو، پورے سسٹم کو، جو باڈی کا سسٹم ہے، میدا ہے، جو چیزیں کھانا بنانے کی، کھانا پچانے کی، یہ جو پاچن کریا ہے، وہ ہماری سسٹم خراب ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ سے ہم موٹے ہونے لگتے ہیں، بیماریاں بننے لگتی ہیں، چہرے کی خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے، آنکھوں کی روشنی کم ہو جاتی ہے، اور جو بلڈ ہے وہ سرکولیشن نہیں کرتا، یعنی کہ وہ دوران ختم ہو جاتا ہے، اور ان چیزوں سے بلڈ بنتا ہے تو وہ ایسا بنتا ہے جو چپچپا اور جمع ہوا۔ یاد رکھنا، یہ آپ بیکری کی چیزیں، باہر کی چیزیں کھاتے ہیں نا، تو یہ نہ کھائیں، آپ اللہ کے واسطے نہ کھائیں۔ آپ اس کھانے پہ آ جائیں جو میں نے آپ کو ڈائٹ بتائی ہے۔ اب آئیے گا، جو چاہتے ہیں کہ اپنی عمر سے وہ 20 سال پیچھے پہنچ جائیں، تو انہیں چاہیے کہ وہ صرف 2 چیزیں لے لیں۔ آپ 200 گرام لے لیں سفید الائچی یعنی ہری الائچی، اور 200 گرام لے لیں آپ میتھی دانہ۔ اب اسے اچھے سے باریک کر کے پیس لیں، پاؤڈر بنا لیں باریک کر کے۔ دیکھیے یہ کھانے میں تھوڑا کڑواہٹ ہوگی، آپ چکر دیکھنا، اسے ٹیسٹ دیکھنا، بالکل کڑوا ہوتا ہے زہر کی طرح۔ اب یہ آپ کو کھانا کس طرح یہ سمجھ لیں۔ دیکھیں، آپ جوان رہنا چاہتے ہیں، سدا جوان، اور یہ مردانہ طاقت کے لیے بھی بہترین نسخہ ہے، بہت ہی بہترین، لاجواب ہے۔ سدا جوان یعنی کہ آپ اپنی عمر سے 20 سال پیچھے پہنچ جائیں گے۔ اگر آپ 40 سال کے ہیں تو آپ 20 سال کے نظر آئیں گے، اگر آپ 50 سال کے ہیں تو آپ 25 سال کے نظر آئیں گے، اس طرح 30 سال کے نظر آئیں گے، 20 سال پیچھے پہنچ جائیں گے آپ۔ تو آپ کو کرنا کیا ہے، 1 چمچ وہ الائچی اور میتھی دانے کا پاؤڈر لینا ہے دودھ سے، صبح کو شام کو۔ اور اگر آپ زیادہ اس کا ریزلٹ چاہتے ہیں تو دودھ سے لیجئے گا۔ اس کے فائدے بھی سن لیں تھوڑے سے۔ اس کے فائدے کیا ہیں، اگر کسی کو ٹینشن، ڈپریشن، دماغ کم کام کرتا ہو، بھولنے کی بیماری ہو گئی ہو، پہلا اس کا فائدہ، اسے بھولنے کی بیماری سے چھٹکارا ملے گا، اور اس کے ذہن تیز ہوگا۔ کند ذہن والوں کے لیے بہترین فارمولا ہے۔ اگر اس کے گلے میں خراچے ہیں، گلا موٹی آواز ہوتی ہو، یا گلے میں تھوڑی سوجن ہو یا درد ہوتا ہو، اس کے لیے بہترین علاج۔ جوڑوں میں، پٹھوں میں تناؤ رہتا ہو، اور جو ہماری پنڈلیاں ہیں، جو ہماری ٹھکنے ہیں، ان میں درد ہوتا ہو، انشاءاللہ اس میں درد نہیں ہوگا۔ اگر آپ کے اندر، اس کے لیے بہترین فارمولا ہے، اگر آپ کے اندر بہت زیادہ کمزوری ہے، بہت زیادہ آپ کو چلنے میں چکر آتے ہیں اور بیٹھنے میں چکر آتے ہیں، اور بہت جلدی جسم پھول جاتا ہے، بہت جلدی تھک جاتے ہیں آپ، اس کے لیے بہترین فارمولا ہے پیارے۔ جو اس کا اگر آپ کو بتانے لگوں تو بے شمار اس کے فائدے، ہر بیماری کے لیے بہترین فارمولا، ایسا نہیں ہے کہ آپ کو کسی چیز میں نقصان دے گا، کہیں نہیں۔ اور جانتے ہیں آپ، جو بے اولاد ہے، بے اولادی کے لیے تو یہ ایک ایسے ہے جیسے تیر نشانے پہ لگا، بالکل تیر کی طرح کام کرتا ہے، کہ فوراً انسان وہیں پرندہ گر جاتا، اگر پرندے کے مار دیں یا کسی انسان کے مار دیں تیر نشانے سے، انشاءاللہ۔ بے اولادی کے لیے بہترین فارمولا ہے۔ جو بے اولاد ہیں، جو بانج پن آ رہے ہیں نا آج کل ہمارے جو ماحول میں ہیں، جو میری بہنیں ہیں، میرے بھائی ہیں، بہت زیادہ علاج کر رہے ہیں، اور بانج پن میں بہت زیادہ مبتلا ہیں، تو ان کے لیے جو بانج اوڑھتے ہیں، جو بچوں کی پیداوار نہیں ہے اور کم پیداوار ہے، جیسے ایک بچہ ہو گیا تو پھر 2 سال 3 سال 5 سال نہیں ہو رہے، تو ان کے لیے بہترین فارمولا ہے۔ اولاد کے لیے تو لاجواب ہے، اور آپ کی پوری باڈی کے لیے۔ اگر جلد سکڑ گئی ہو نا، تو فٹنس یہ جلد کو خوبصورت کرتا ہے، چمکدار کرتا ہے، بہترین کرتا ہے۔ بہت سے ایسے اس کے فائدے ہیں، آپ صرف اتنا سمجھ لیں کہ تمام باڈی کے سسٹم کو مینٹین رکھتا ہے۔ اب آئیے گا اس کے کھانے کا طریقہ سیکھ لیتے ہیں۔ کھانے کا طریقہ یہ ہے کہ صرف 1 ہی چمچ لینا ہے آپ کو دودھ کے ساتھ، اور زیادہ فائدہ ہوگا، آپ پانی کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں۔ اب اگر کوئی بچہ پڑھ نہ رہا ہو، اس کا ذہن کند ہو، دماغ کند ہو، کام نہ کرتا ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ آدھا چمچ، چٹکی، اس بچے کو اگر 10 سال تک کا ہے، 6 سال سے لے کر 10 سال تک، تو اسے 1 چٹکی، جتنا آپ کی 1 پورے میں آ جائے، یعنی 2 پوروں میں 1 چٹکی دینا ہے ڈیلی روزینہ، پانی سے 1 چٹکی اسے کھلانا، دودھ سے کھلا دیں آپ، انشاءاللہ۔ پھر اس کا رزلٹ دیکھنا کہ آپ کی کیسے زندگی بدلتی ہے، اور بچہ کیسے حفظ میں قوت ہوتی ہے۔ جو ذہن کمزور ہے، یہ ذہن بودا ہے، یعنی کہ کند ہے، تو بہترین کھلے گا، یہ دماغ کے لیے بہترین ٹونک ہے، آپ اسے کیجیے گا۔ امید کرتی ہوں کہ میری پیاری جو اسے ضرور کریں، اور ہر گھر میں یہ ہونا چاہیے، تاکہ جو بے اولادی ہے وہ ختم ہو، اس کا خاتمہ ہو جا، جو ذہن کند ہے اس کا خاتمہ ہو جا،
اور آپ کی باڈی کا سسٹم مینٹین رہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہو، تو اس کلپ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ میری بھائی اور بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔